बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली, फ्रेंड्स, ब्रदर, सिस्टर, व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यहाँ पर जी आप देख सकते हैं बच्चों को छुट्टियाँ हैं, बच्चे खूब हल्ला गुल्ला कर रहे हैं। घर में छुट्टियाँ हो और बच्चे घर में बैठ जाएं। ये माँ बाप का भी फ़र्ज़ बनता है कि अपने बच्चों को लेके बाहर निकलें, ऐसी जगहों पे जाएं जहाँ पे बच्चे अच्छी कुछ सीखने को मिले उनको, और पॉजिटिविटी हो, बच्चों की सेहत अच्छी हो, उनकी वेलबींग, उनकी ज़हनी नशोनुमा के लिए भी अच्छा हो, कोई देखने वाली जगहें हों, तो माँ बाप को अपने बच्चों के लिए टाइम ज़रूर निकालना चाहिए। इसलिए कि क्योंकि बच्चों ने हमेशा बच्चे नहीं रहना। आज बच्चे हैं, आप उसको कहते हैं कि चलो, वो आपको कहते हैं कि हमें कहीं लेके जाएं। अभी कुछ सालों बाद जब वो बड़े हो जाएंगे, आप उनको मिन्नतें करेंगे कि आप हमारे साथ यहाँ पे जाओ, वहाँ पे जाओ, और बच्चे बिल्कुल रिफ्यूज़ करके खड़े होंगे। फिर आप देखेंगे कि ये क्या हो गया। तो इसलिए मैं आपके साथ हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल मुबारक जो है शेयर करती हूँ। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शेर खुदा रहमतुल्लाह अलैह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने फरमाया कि जब से बच्चा पैदा हो तो 7 साल तक अपने बच्चे से प्यार मोहब्बत का मामला करें, उनके साथ नरमी से पेश आएँ, उनके सामने रोल मॉडल पेश करें। अपने आप को जो कुछ आप करेंगे, जो कुछ आप बताएंगे, वही बच्चा सीखेगा, वही करेगा। तो इसलिए उस वक्त माँ बाप का एक टेस्ट का टाइम होता है कि वो अपने बच्चे को कैसा बनाना चाहता है। जैसे आप पत्थर को जो होता है तराशेंगे, उसी तरीके का वो पत्थर तराश के हीरा बनेगा। तो अगर आप उसको पकड़ेंगे नहीं, अच्छे से ग्रिप नहीं डालेंगे, तो वो कहीं कभी से भी वो जो उसकी शुआएं होती हैं, जो उसकी खूबसूरत चीज़ें होती हैं, तो वो नहीं बनेगी। तो इसी तरीके से बच्चे होते हैं। जिस तरह आप हाथों के साथ, मिट्टी के साथ कोई बर्तन बनाते हैं, जितना तक आप फर्मली उसको मोल्ड को नहीं रखते और अच्छे से उसको नहीं बनाते, तो वो कभी वो बर्तन या वो कोई चीज़ नहीं बनती। तो इसी तरीके से वो जो है ना, वो खुद ही आपको बनाना पड़ता है। इसलिए पहले 7 साल आप रोल मॉडल बन जाएं, अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करें, और आप सच बोलें, नरमी से बात करें, जी कहना सिखाएं, बड़ों का अदब करें, छोटों से प्यार करें। अगर कोई गंद वगैरह पड़ा है तो साफ़ करें। जो कुछ आपको वो करता हुआ देखेंगे, और वही वो बाद में सारी ज़िंदगी करेंगे। जब आपका बच्चा 7 साल से 10 साल हो गया है, 14 साल का हो गया है, तो उसको आप अच्छा अखलाक सिखाएं, मैनर सिखाएं, उसको डिसिप्लिन सिखाएं, और 7 साल तक जो आपने ट्रेनिंग दी है उस पर उसको इम्प्लीमेंट करें, उसको उस पर अमल पूरा कराएं। कभी प्यार से, कभी सख्ती से। अब आप सख्ती कर सकते हैं, अगर बच्चा कोई ज़िद करता है, मानता है, एज ऐसी है, थोड़ी सी आप सख्ती कर सकते हैं, ताकि बच्चे जो होते हैं अपने माँ बाप के प्यार और टेंशन के भूखे होते हैं। तो इसलिए अगर आप थोड़ी सी सख्ती करेंगे तो वो आपको खुश रखने के लिए, प्लीज़ करने के लिए भी वो थोड़ा बहुत एफ़र्ट करेंगे, और वो सुलझ जाएंगे। और अगर आप उनको अच्छे बात का बताएंगे नहीं, बुरी से रोकेंगे नहीं, तो वो तो बच्चे हैं, तो वो बहुत ठोकरें खाएंगे, वो कुछ नहीं सीखेंगे। आप चाहते हैं कि आपके बच्चे कामयाब हों, आप चाहते हैं कि आपके बच्चे जो हैं वो बहुत अच्छा सीखें, तो इसलिए बेहतर तरीका यही है कि आपने बच्चों के पे टाइम लगाएं। और सबसे बढ़ के बात यह है कि जब हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जब आपके बच्चे 14 साल या उससे बड़े हो जाएं, तो उनके साथ दोस्ताना रवैया रखें। वो अब पहले आपने ट्रेनिंग देनी है, ट्रेनिंग देने के बाद आपने फिर वो जो ट्रेनिंग दी है उस पर अमल पूरा कराना है, उसको प्रैक्टिकल बनाना है। फिर उसके बाद आपने उनको वो कॉन्फिडेंस देना है, वो सोच देनी है, वो इज़्ज़त देनी है, इन वैल्यू करना है, उनको एम्पावर करना है कि आप ये कर सकते हैं। अगर बच्चे जब आपके सर के बराबर हो गए तो हम उनको शाउट करेंगे, दूसरों के सामने इंसल्ट करेंगे। यकीन करें, आप कोई बच्चे का बेहतर नहीं कर रहे, आप बच्चों की जड़ें काट रहे हैं। कभी भी अपने बच्चे को दूसरों के बच्चों के साथ कंपेयर ना करें।
کبھی بھی اپنے بچے کو نہ یہ کہیں کہ جی تم کسی لائق نہیں ہو، تو کبھی نہ بچے کو کہیں کہ جی تم پیدا کیوں ہوئے ہو، یہ وہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ بچے بہت معصوم ہوتے ہیں، بہت گہرائی سے لیتے ہیں، اور کبھی تو بچے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ ڈپریشن دماغی بیماری ہے، اور جو انسان کو کیڑا جیسے گن لگتا ہے نا لکڑی کو، اسی طریقے سے وہ بچوں کے دماغ کو کھوکھلا کر دیتی ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ ہمارے بچے ذہن لگا کے دماغ لگا کے پڑھتے نہیں ہیں، ذہین نہیں ہیں، کیونکہ ان کے دماغ میں اتنا کچھ اور ہی چل رہا ہوتا ہے، پریشان حال ہوتے ہیں، تو وہ نہیں ہوتے۔ اور کبھی بھی بچے کو سٹریس میں نہ ڈالے۔ اگر بچہ سٹریس میں ڈلے گا تو نہ تو اس کی پروگرس صحیح ہوگی، اچھے سے پرورش نہیں ہوگی، بچہ اچھے سے بڑھے گا پھولے گا نہیں، پڑھائی میں بھی دھیان نہیں دے گا، کسی چیز کو انجوائے بھی نہیں کرے گا۔ تو اس لیے بچوں کو جتنی بھی سیف انوائرمنٹ دیں، ہیپی انوائرمنٹ دیں، ان کو پازیٹیوٹی دیں، ان کو ہلا شیری دیں، ان کو شاباش دیں، ان کو اپریشیٹ کریں، اتنا ہی اچھا ہے۔ میرا یہ پریکٹس ہے 25 ایئرز کا کہ اگر آپ بچے میں ایک چھوٹی سی نیکی ہے نا، اسی کو ایڈمائر کریں، اسی کی تعریف کریں، اسی کو اس کو آپ کر کے نا ان کو کریں کہ اپریشیٹ کریں کہ آپ میں یہ اچھی کوالٹی، آپ بہت کلیور ہو، آپ کا آرٹ میں بہت اچھا ہاتھ ہے، جو آپ کھانے میں اچھے ہو، جو آپ جی کہہ کے بولنا آپ کا بہت اچھا لگتا ہے، دوسروں کی ہیلپ کرنا بہت اچھا۔ ہر بندے میں اللہ نے کچھ کوالٹیز بھی رکھی ہوتی ہیں اور کچھ نیگیٹیوٹی بھی ہوتی ہے، جو پازیٹیوٹی ہے وہ ہم نے لینی ہے، اور اسی کو آپ نے بیس بنا کے چھوٹے سے سیڈ کی طرح آپ نے اس کو ایک بڑا تناوا دار درخت بنانا ہے، جس پہ پتے نکلیں گے، پھل پھول لگے گا، اور وہ اس کی جڑیں ہوں گی، اور آگے سے آگے ان کی نسلیں چلیں گی۔ اس لیے یہ جو بچے ہوتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہوتے ہیں، اور ماں باپ کا لیے یہ بہت بڑا گفٹ ہوتا ہے، گریٹ گفٹ ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو صاحب اولاد نہیں ہوتے، اور جو اس نعمت سے ترستے ہیں، جو مرضی پیسہ ہو ان کے پاس، جو کچھ ہے، لیکن وہ اس نعمت سے ترستے ہیں۔ بیٹیاں بھی اللہ دیتا ہے، بیٹے بھی اللہ دیتا ہے، اس لیے کبھی نہ کسی میں فرق کریں، اور اپنے بچوں میں انصاف کریں، جسٹس کریں۔ جو پیار محبت ہوتا ہے وہ بچے اپنی وجہ سے لیتے ہیں اخلاق سے، لیکن جو جسٹس ہوتی ہے تقسیم چیزوں کی، تو جا ایک کو دوسرے پہ دینا، یہ ماں باپ کے بس میں ہوتا ہے۔ جب بچے ماں باپ بچپن ہی سے اپنے بچوں کے ساتھ ناانصافی کر لیتے ہیں تو پھر بچوں پہ وہ بہت بری چوٹ پڑتی ہے، اور وہ بچے پھر ساری عمر اسی چیز کو لے کے بیٹھتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ نے ہمارے ساتھ یہ ناانصافی کی۔ ہم بھی گناہ گار انسان ہیں، ہم سے بھی خطا ہو سکتی ہے، ضروری نہیں ہے۔ کئی بار تو آپ یہ بھی سوچیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ جی بچے ہیں، چھوٹے ہیں، تو یقین کریں جی جو چھوٹے چھوٹے معصوم سے بچے ہوتے ہیں نا، یقین کریں یہ ایسا اچھا ماں باپ کو سبق دیتے ہیں، ایسی بات کہتے ہیں جو بالکل حقیقت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ہوتی ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ صرف ہم بڑے ہیں، ہم نے روب ڈالنا ہے، ہم بچوں کو مار پیٹ سکتے ہیں، ہم ڈانٹ ڈپٹ کر سکتے ہیں، تو یہ ہماری رائٹ ہے۔ نہیں، ہمیں کسی نے رائٹ نہیں دیا کہ ہم اپنے بچوں کو انسلٹ کریں، ان کو ماریں، ان کی تذلیل کریں۔ اگر ہم نہیں اپنے بچوں کو عزت دیں گے تو کوئی نہیں دے گا۔ اسی طریقے سے اگر بچے اپنے ماں باپ کو عزت نہیں نہ دیں گے، ایک تو وہ دنیا میں کامیاب نہیں ہوتے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے ماں باپ کو اور کوئی بھی نہیں عزت دے گا۔ اور اسی ماں باپ کو اگر وہ بچہ دیکھتا ہے نا کوئی اور انسلٹ کر رہا ہے، غلط طریقے سے بول رہا ہے، یقین کریں وہ بچے علی علی کر کے ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور ان کی آنکھیں تک نکالنے کو جاتے ہیں، کیونکہ ان کو ہرٹ ہوتا ہے کہ ہاؤ ڈیئر میرے ماں باپ کے ساتھ کوئی ایسا بولے۔ لیکن جب وہ خود بولتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم نے کیسے، کیونکہ وہ ماں باپ سے سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میری یہی گزارش ہے کہ یہ جو ٹائم ہے، اولاد ہے، صحت ہے، سب کچھ رزق ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے۔ خدا کے لیے امانت میں خیانت نہ کریں۔ یہ دیکھیں میں کتنی محنت سے ویڈیو بناتی ہوں، کسی کی بھلائی کے لیے بناتی ہوں، اجر میری اللہ کی ذات دینے والی ہے۔ تو اگر میرا آپ کو پیغام اچھا لگتا ہے تو آپ مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میرے فیملی فرینڈ بن سکتے ہیں، اور میری ویڈیو کو آگے اپنے فرینڈ تک شیئر کر سکتے ہیں، اور جو کہیں گے، سچ کے سوا کچھ نہیں کہیں گے، یہی ہمارا ویژن ہے۔ اور دوسرا جو چیز بات ہمیں اچھی لگتی ہے، مناسب لگتی ہے، ضروری لگتی ہے، اسی بات پہ ہم ٹاپک کرتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ، سی یو سون۔